अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 12 फरवरी 2025। इमरान खान का अडियाला जेल में चलने वाला ट्रायल आमरीयत के दौर से भी बदतरीन है। इमरान खान के वकला ने आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कायम आईनी बेंच के सामने कारगुजारी रख दी और उसके बाद आईनी बेंच का रिएक्शन था क्या। एतजाज एहसन ने इमरान खान के ट्रायल को ज़िया के दौर के ट्रायल से कैसे मिलाया और उस पर जजेस ने उनकी बात की तौसीक कैसे की, इस पर मैं और वसीम मलिक तफसीलात FCR के इस एपिसोड में आपके साथ शेयर करेंगे। तो वसीम, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविलियंस के फौजी अदालतों से मुतालिक जो मुकदमा है उसका टेस्ट मैच चल रहा है। पहले ख्वाजा हारिस साहब ने इतने दिन लिए, लेकिन अब एक अच्छी बात यह है कि कम से कम कुछ ऐसे दलाइल दिए जा रहे हैं जो जजेस की समझ में भी आते हैं और आवाम की समझ में भी आते हैं, और उससे कहीं ना कहीं ये लगता है कि कहीं जो सिविलियंस का फौजी अदालतों में ट्रायल है, ना ही वो आईन पाकिस्तान के मुताबिक है, ना ही कानून उसकी इजाज़त देता है। तो सलमान अकरम राजा के दलाइल के दौरान आज अहम मोड़ आया, जहाँ बाकायदा एक ज़िया के दौर के वाक़ये के साथ तशबीह दी गई उस अहम तरीन मुकदमे FB अली के केस के साथ। लेकिन बहुत सारे वाक़यात हैं जो अभी तक फौजी अदालतों के मुकदमे में हुए और कुछ हमारे मुल्क में इतनी हैपनिंग चल रही है कि हम उसके ऊपर ज़्यादा नज़र नहीं दौड़ा सके। तो इससे पहले मैं वही बात करने लगा था। देखिए, जैसे आपने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स का ये मुकदमा अब टेस्ट मैच की तरह चल रहा है, तो उसकी कुछ वजूहात हैं। एक तो अदलिया में इतना कुछ हो रहा था, कोर्ट पैकिंग इतनी हो रही थी, अदालतों को फतह करने के हवाले से जो खबरें थी, ये सियासी महाज कुछ दिनों में गर्म था, तो ये कहीं पीछे रह गया। ये हमने भी इसे रिपोर्ट नहीं किया, लेकिन ये इसलिए ज़रूरी है। देखिए, इस वक्त आपकी अदालतें फ़तह हो चुकी हैं, आपकी पार्लियामान फ़तह हो चुकी है, आपकी एग्जेक्टिव कोलैप्स कर चुकी है। हम तो नहीं कह रहे, अब तो जजेस भी कहना शुरू हो चुके हैं, जो कि एक तल्ख हकीकत है, किसी को अच्छी लगे या बुरी। मगर इस सारे टाइम स्पैन में जहाँ पस्ती की हर हद को छुआ गया है ना, वहाँ एक आखिरी टेस्टर बाकी है, और वो फौजी अदालतें हैं। अब ये इस बेंच के ऊपर है कि इन फौजी अदालतों के रास्ते को हमेशा के लिए बंद कर देगा या इन फौजी अदालतों के रास्ते को हमेशा के लिए खोल देगा। और ज़्यादा चांसेस क्या हैं वो आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ, और अवाम भी जानते हैं। लेकिन मंशा क्या है, लेकिन कानून उसके बरक्स कहता है। कानून और फिर जजेस की जो रोज़ की प्रपोजिशन तब्दील हो रही है वो खासी दिलचस्प है। तो इसलिए आज हम कोशिश ये करेंगे कि जो गुज़श्ता चंद दिनों की कारस्तानी है, कुछ अहम तरीन जो चीज़ें हैं फौजी अदालतों की इस समात की, वो डिस्कस कर लेते हैं। वो डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आज इमरान खान के हक में कमरा अदालत में रेफरेंडम कैसे हो गया था। जी हाँ, तो उसमें हुआ ये कि देखिए, ख्वाजा हारिस साहब के जब से दलाइल ख़त्म हुए तो उसके बाद आईनी बेंच को खासी मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। पहले इससे उलट था, आईनी बेंच में शामिल चंद जजेस ये सवालात ख्वाजा हारिस से पूछते थे। ख्वाजा हारिस के लिए मुश्किल सूरत हाल होती थी क्योंकि जवाब नहीं होता था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर वो पहले दिन से आज तक एक ही कोशिश में है कि रास्ता ढूंढा जाए फौजी अदालतों का, और शायद वो सिर्फ फौजी अदालतों का मुस्तकबिल में रास्ता नहीं ढूंढ रहे, वो इन 105 लोगों को भी इस फौजी अदालतों में ट्रायल की हिमायत, मेरी ये अंडरस्टैंडिंग है कि वो कहीं ना कहीं ये सोच चुके हैं। बाकी बेंच में हैं 4 जजेस, एक मुकम्मल खामोश हैं, बल्कि 5 जजेस हैं उनके अलावा, एक मुकम्मल खामोश हैं। 4 जो हैं वो अपना माइंड बना चुके हैं, वो ऑन एंड ऑफ सवाल ऐसे पूछते रहते हैं जिससे बाज़ाहिर ये तासुर मिलता है कि शायद वो फौजी अदालतों के खिलाफ जाएंगे, मगर किस हद तक जाएंगे, इन 105 लोगों की हद तक जाएंगे, मुस्तकबिल की उन वायरीज कानून की उन शिकों के खिलाफ भी जाएंगे, या फिर रिमार्क्स तो कुछ हो रहा है और जजमेंट कुछ हो रहेगा। हाँ। ये भी एक थोड़ी सी हमें वो रखना चाहिए लूप होल, क्योंकि माजी में हमने बहुत ऐसा देख रखा है। लेकिन दाद दें आप ख्वाजा अहमद हसन साहब को, गलबन ख्वाजा अहमद हुसैन है, वो ख्वाजा अहमद हुसैन है जो आदिस ख्वाजा के वकील हैं, जो कि साबिक चीफ जस्टिस हैं। जी हाँ, तो उनके जब से दलाइल शुरू हुए थे उन्होंने गालबन 2 दिन में अपने दलाइल कंक्लूड किए थे। जितना लॉजिक से, जितनी क्लैरिटी से आकर वो आईनी बेंच के सामने खड़े हुए थे वो बड़ा ज़बरदस्त था। उन्होंने आखिरी दिन अपने दलाइल के इख्तिताम पर एक कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मिसाल सामने रखी थी, वो खासी अहम है। ये भी कहीं ना कहीं दब के रह गई थी, जिससे ज़्यादा हाईलाइट नहीं हो सका था ये मामला। वो एक मरतबा फिर मैं आपके गोश गुशार और नाज़रीन के गोश गुजार करना चाह रहा हूँ। जब उनके दलाइल का इख्तिताम हुआ तो उन्होंने तहरीरी तौर पर ये जो कायद आज़म की स्टेटमेंट है ये अपनी उन तहरीरी गुजारिशात के साथ बेंच के हवाले भी की। ख्वाजा अहमद हुसैन साहब ने फरमाया था कि 1919 में बरतानवी हुकूमत की तरफ से मुल्ज़मान के हंगामी ट्रायल के लिए बनाई गई इंतज़ामी अदालतों के खिलाफ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मरकज़ी कानून साज असम्बली से इस्तीफ़ा दिया था और ख़बरदार किया था कि इंतज़ामी अफसरान को अदालती अख्तियारात की तफवीज़ से
بڑے پیمانے پر اختیارات کا ناجائز استعمال ہوگا، عدلیہ کی آزادی خطرے میں پڑے گی اور ریاست سے لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا، جس سے ریاست کا وجود بھی خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ اب اگر صرف اس ایک بات کو کہ ہم نے قائد اعظم محمد علی جناح، خیر اب تو وہ کہانی پرانی رہ چکی، وہ اسٹیبلشمنٹ کے کیا ہیں وہ خود فرماتے ہیں کہ کیا ہیں وہ پالتو کوئی اور نام دیتے ہیں، تو وہ فیصل واڈا صاحب، تو انہوں نے کہا کہ اب قائد اعظم کا پاکستان جو ہے وہ بہت پیچھے رہ گیا ہے، موجودہ وقت میں تو آرمی چیف صاحب کا پاکستان ہے، اسی سے گزارا کرنا پڑے گا، کچھ اس طرح کی سٹیٹمنٹس بھی انہوں نے دی تھی۔ تو قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان وہ انتظامی عدالتوں کے بھی خلاف تھے۔ اور وسیم، جو یہاں پر آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، جو ججز ہیں نا یا وکلا ہیں، وہ قائد اعظم کو اس لیے بھی اپنا ایک رول ماڈل گردانتے کیونکہ قائد اعظم بھی ایک لائر تھے، اور اس وجہ سے ان کا جو عبور تھا عدالتی معاملات پر ایک انڈیپینڈنٹ لائر کے طور پر وہ بہت تھا، اور اسی وجہ سے ان کے کوٹس کو یا ان کی کئی باتوں کو عدالت کے اندر کوٹ کیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے عدالت ان باتوں کو ہر صورت مقدم رکھتی ہے۔ وہ بانی پاکستان جو کہ انتظامی عدالتوں کے خلاف تھے، اور انتظامی عدالتوں کے بننے پر انہوں نے مرکزی قانون ساز اسمبلی جو برطانوی اس وقت زیر تسلط ہندوستان تھا وہاں پر قائم تھی، اس سے استعفیٰ دیا تھا۔ یہاں قائد اعظم کے بنائے گئے پاکستان میں بدقسمتی سے گزشتہ 54 سالوں سے فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو رہا ہے، پیرالل جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ نافذ العمل ہے، لیکن اب اگر پہلی مرتبہ وہ عدالتوں میں چیلنج ہوا ہے تو اس پر بھی ابھی تک ہم آپ کو یہ کلیئرٹی کے ساتھ نہیں بتا سکتے کہ کیا اس کے خلاف فیصلہ آئے گا یا حق میں آئے گا، لیکن ہیٹس آف ٹو جسٹس جو اعجاز الحسن صاحب اور ان کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تھا کہ انہوں نے ایک تاریخی ایک لینڈ مارک ججمنٹ 23 اکتوبر کو ضرور دیا، جس کو بدقسمتی سے عوام کے سامنے رکھنے کی اجازت بھی نہیں دی گئی تھی۔ وسیم، آج سلمان اکرم راجہ نے، آپ نے پیرالل جوڈیشل سسٹم کا ذکر کیا تو انہوں نے کہا کہ جو آئین پاکستان ہے وہ کسی بھی صورت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ متوازی عدالتی نظام قائم کریں، اور یہی وہ فیصلہ تھا جو جسٹس منیب اختر نے بھی دیا تھا، وہ تفصیلی فیصلہ جو جسٹس اعجاز الحسن کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کا تھا۔ وسیم، اگر ہم اس سے آگے موو آن کریں کیونکہ بہت کچھ ہے آج کی سماعت میں بھی، آپ کو پتہ ہے صبح تو جسٹس جمال مندوخیل جو ابھی تک شاید کنفیوز تھے، بہت ساری جگہوں سے راستہ نکال رہے تھے، اب ان کے ریمارکس کے اندر وہ کلیئرٹی آ گئی ہے جس سے نہیں لگتا کہ وہ اس بات پہ بھی، ایک تو وہ اس بات پہ کلیئر ہے کہ سویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، لیکن ان کی باتوں سے اب مجھے تو یہ تاثر مل رہا ہے کہ وہ شاید اس بات پہ بھی کلیئر ہے کہ وہ آرمی ایکٹ کی شک ابھی تک، آئی ایم ناٹ سیئنگ اباؤٹ دا ججمنٹ، لیکن ابھی تک وہ اس بات پر کلیئر ہے کہ جو آرمی ایکٹ کی وہ شک ہے 2D1 جس کے تحت سویلینز کو کبھی بھی ٹرائی کیا جا سکتا ہے فوجی عدالت میں، وہ بھی نہیں چل سکتی، بلکہ اگر تو آپ نے کسی سویلین کو یا کوئی جاسوس بھی ہے اس کو لے کر کے آنا ہے، آپ کو یاد ہوگا خواجہ احمد حسین نے اپنے دلائل میں یہ کہا تھا کہ وہ تو پھر آپ نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت لے کر آنا ہے، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ تو آرٹیکل 175 کے تحت بنی عدالتوں میں چلتا ہے، اس کے لیے تو فوجی عدالتیں نہیں قائم ہوتی۔ تو یہ جو کہا جاتا ہے نا ہمیں بار بار جاسوسوں کے لیے، ملک دشمنوں کے لیے ملٹری کورٹس، بھائی ان کے لیے آپ نے آرمی ایکٹ کے بجائے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 1923 لاگو کر رکھا ہے، اور ان کے لیے تو فوجداری عدالتوں میں چلتا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل کی کلیئرٹی کے حوالے سے بتا رہی ہیں، کلیئرٹی انہیں مخصوص نشستوں کے کیس میں بھی تھی، تب تو قاضی فیضیسہ فیصلہ کیا آیا، قاضی فیضیسہ ایفیکٹ، کلیئرٹی انہیں 26ویں آئینی ترمیم پہ بھی ہے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے خلاف ہے، ابھی تو وہ لیکن وہ آئینی بینچ میں بھی بیٹھے ہیں، وہ سپریم کورٹ کی ٹسل میں آئینی بینچ کے اختیارات کو انجوائے بھی کر رہے ہیں، سپریم کورٹ تو چل رہی ہے۔ بہرحال اب دیکھنا ہے، اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ بس کانٹے ہی ہیں، کہیں نہ کہیں پھول نکلنا ہے، تو تھوڑی سی امید، بہرحال کوئی بہت زیادہ امید لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج جب نہیں خیر، لیکن اس میں مشکلات بہت ہے نا، دیکھیے امید کی اس والے بات ہے، امید ہر صورت رکھنی چاہیے۔ گزشتہ 2.5 سال سے اس ملک میں جو کچھ ہوا، 9 اپریل کے بعد عمران خان کے خلاف، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف جو کچھ ہوا، عمران خان کو روکنے کے لیے آج ہم نے اپنی عدلیہ کا ادارہ تباہ کر لیا، اپنی پارلیمان کا ادارہ تباہ کر لیا، اپنی ایگزیکٹو کو تباہ کر لیا، ریاست کو عدلیہ ہی سے ملا، سنیں نا، ریاست کو ہم نے ہوا میں چھوڑ دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کل بالکل بجا فرما رہے تھے، لیکن اب اس سارے معاملے میں آج بھی کنٹرول جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا مضبوط نہیں ہوا، آج بھی چیزیں ان کے اکارڈنگ نہیں چل رہی۔ اس کی وجہ ہے کہ پاکستان میں جو رائج نظام ہے تھینکس ٹو 1973 کنسٹیٹیوشن وہ نہیں مل پا رہا نا ان کو، جو بھی ہے آپ امریت تو لا نہیں سکتے، تو آپ کو جمہوریت میں تو کچھ نہ کچھ اب صرف ایک رکھنا ہے۔ مثال دیکھ لیجئے کہ پرسوں کے روز ہوا جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، یہ کورٹ پیکنگ کیوں ہو رہی ہے؟
इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए और खुद को मजबूत करने के और लिए हो रही जिस है। हाई कोर्ट से आवाजें उठती हैं वहां के जजेस को लाकर सुप्रीम कोर्ट में डंप किया जा रहा है एक तरह से, ये भी हो तो रहा है। जब कोर्ट पैकिंग का अमल सुप्रीम कोर्ट तक भी मुकम्मल हो गया था, तो अगले दिन चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को पूरा एक नेक्सस के साथ चीफ जस्टिस याहिया खान को, चीफ जस्टिस याहिया खान को, आई बेग पार्डन, उन्हें हमें बुलाकर इमरान खान का खत टेकअप करने का मामला और वो पूरा ढोंग क्यों रचाना पड़ा। IMF आ गया था। तो अगेन मामला वही है कि उम्मीद से बात चली थी कि उम्मीद रखनी चाहिए। आगे हम बढ़ने से कबल ना आईनी बेंच में बड़ी दिलचस्प वाक़यात हो रहे हैं। मैं आपसे भी सुनूंगा आज के वाक़यात क्या हुए हैं। गुज़श्ता रोज़ नाज़रीन एक वाक़या ये हुआ, गुज़श्ता रोज़ हमने इस पर रिपोर्ट भी किया, लेकिन आज दोबारा रिपोर्ट करना इसलिए ज़रूरी है कि ये वो चीज़ें हैं जो रिपोर्ट होनी चाहिए। सलमान अकरम राजा दलाइल दे रहे हैं, जो ग़ालिबन नईम अख्तर अगवान हैं वो ख्वाजा हारिस से बार बार ये सवाल पूछ चुके थे इंट्रा कोर्ट अपील में, और मरकज़ी केस में जस्टिस आयशा मलिक ये सवाल बार बार पूछ चुकी थी अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से, और फिर जस्टिस आयशा मलिक के वो इजाफी नोट का भी ये हिस्सा था, पैराग्राफ लिखा गया था इस पर। सवाल ये था कि जब सिविलियंस कस्टडी से ये नौजवान या ये 105 लोग जो हैं मिलिट्री कस्टडी में गए, तो कोई स्पीकिंग ऑर्डर मौजूद था? अगर स्पीकिंग ऑर्डर था या नहीं था, इन्हें हाई कोर्ट में रिट पिटीशन पे वो हवालगी चैलेंज की गई थी, तो जिस पर पहले तो जवाब नहीं मिल रहा था। कल के रोज़ एक ऐसा वकील सामने खड़ा था जिसका नाम सलमान अकरम राजा था, जो इस मामले पर अबूर रखता था, जिसका एक्सपीरियंस था। सलमान अकरम राजा साहब ने फरमाया कि अगर आपने सवाल कर ही लिया है तो फिर आप मुझे बोल लेने दें, वरना अगर मैं वैसे बोलता तो वो एक ड्रामा लगता। वो कहते हैं कि 10 मुल्ज़मान कम अज़ कम मैं ऐसे जानता हूँ कि जब उनकी हवालगी हो गई तो उन्होंने मुझे कहा कि पिटीशंस तैयार करो, हम रिट पिटीशंस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट या कोई रेलेवेंट हाई कोर्ट्स में जाएंगे, इसे चैलेंज करेंगे। तो वो कहते हैं कि पिटीशंस तैयार हो चुकी थी, जिसके बाद मुझे फैमिली का फ़ोन आता है और वो मुझे कहते हैं कि खुदारा ये पिटीशंस फाइल मत करना, वरना हमारे घर तबाह हो जाएंगे, हमारे घर नहीं बचेंगे। यानी सलमान अकरम राजा के मुताबिक इस मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बराह रास्त थ्रेट कर रही थी एक्सेस टू जस्टिस में कि वो लोग अदालतों तक दरवाज़ा ही ना खोलें। तो जब फिर उन्होंने साथ ये भी कहा कि आज एक केस में तो मैं आपके सामने खड़ा हूँ, ये इर्ज़म जुनेद हैं, ये अरज़म जुनेद फर्स्ट क्लास क्रिकेटर हैं, उम्र इनकी 22 साल है ग़ालिबन, और इन्हें 6 साल की सज़ा मिलिट्री कोर्ट से सुनाई गई है। तो सलमान अकरम राजा का बताना था कि इर्ज़म एक हीरो है, इसके ख़ानदान ने जो जो प्रेशर झेला है ये मैं किसी वक्त फिर किताब लिखूंगा। और जब ये नाज़रीन सलमान अकरम राजा की जानिब से आईनी बेंच के सामने बताया गया, तो वो आईनी बेंच जो बड़े सवाल कर रहा था, सब पे सख्ता तारी हुआ, अचानक से सबके सर झुके, इस मुद्दे पर किसी ने कोई सवाल तक नहीं किया। और ऐसा ही एक वाकया आज भी हुआ, और वो तब हुआ जब सलमान अकरम राजा ने अदालत को ये बताया वसीम कि दुनिया में ना 2 मॉडल मिलिट्री कोर्ट्स के चल रहे हैं, लेकिन वो मिलिट्री अफसरान के लिए हैं, सिविलियंस के लिए नहीं है। लेकिन आपकी तशफ़ी के लिए, क्योंकि बेंच बार बार ये सवाल करता है कि जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर कहते हैं 19 मुल्कों में दुनिया के मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस ट्राई होते हैं, तो सलमान अकरम राजा ने कहा 2 मॉडल चल रहे हैं। एक इंडियन मॉडल, इंडिया में ये होता है कि जब किसी जब सिविलियन का तो फौजी ट्रायल हो ही नहीं सकता, अगर वो किसी फौजी से मुतालिक भी कोई जुर्म करे तो भी सिविल अदालत में ही ट्रायल चलता है। तो अगर किसी फौजी का भी कोर्ट मार्शल होता है तो एक कर्नल बैठकर ज़रूर करता है आर्मी का, लेकिन उस कर्नल के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज एक ट्रिब्यूनल होता है जो कि उसको निगरानी कर रहा होता है, और वो देख रहा होता है किसी भी पॉइंट पर अगर वो मुतासरा फौजी को लगे कि मेरा ट्रायल दुरुस्त नहीं हो रहा, रीजनिंग नहीं दी जा रही, मेरे हक को जो फेयर ट्रायल का हक है उसको वॉयलेट किया जा रहा है, तो वो ट्रिब्यूनल में जा सकता है और अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट में भी इंडिया की जो है वो अपील लेकर जा सकता है। तो उन्होंने कहा वहां इतना ओपन है। और दूसरा उन्होंने बरतानिया का हवाला दिया कि बरतानिया में मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल करने के लिए जज उसी कमीशन से लगते हैं जो वहां के रेगुलर आला अदलिया के जजेस लगाता है, जैसे हमारा जुडिशल कमीशन है। तो सलमान अकरम राजा ने ये जब हवाला दिया तो उन्होंने कहा हमारे यहाँ हाल ये है कि बंद कमरे में 2 साल बिठाकर ट्रायल किया गया और उसमें हमें एक कागज तक बाहर लाने की इजाजत नहीं थी। जब उन्होंने ये बात की तो एतजाज एहसन ने कहा कि इन्होंने जो कहा है ना एक कागज, तो मुझे उससे याद आ गया है कि जो FB अली का केस था 1974 FB अली केस, और उस वक्त जब ये ट्रायल शुरू हुआ तो उन्होंने कहा अटक किले में ये ट्रायल FB अली का हुआ करता था, जिसमें 2 कप्तान और एक मेजर भी शामिल था, ग़ालिबन उनके और उनके एक कप्तान और एक मेजर के वकील थे एतजाज एहसन, उस वक्त यंग लॉयर थे। वो कहते हैं हम जब अटक किले के साथ ही हमें एक रेस्ट हाउस दिया गया था, हम अटक किले में जाया करते थे जब, तो हमारी बाकायदा बॉडी सर्च होती थी, हमें चेक किया जाता था कोई कागज़ तो नहीं ले जा रहे। तो उन्होंने कहा मुझे ये बताते वकील कि इमरान खान के ट्रायल्स में भी यही हो रहा है। तो सलमान अकरम राजा ने कहा कि हालांकि इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल नहीं हो रहा,
تو جسٹس مسرت العلی نے سوال کیا کہ کیا جو اس وقت تو مارشل لاء کا دور تھا، تو انہیں بتایا گیا کہ جی بالکل اس وقت مارشل لاء کا دور تھا اور آج مارشل لاء نہیں ہے، لیکن آج حیران کن صورتحال یہ ہوئی کہ جیسے ہی جسٹس مسرت العلی نے کہا نا کہ اس وقت تو مارشل لاء تھا، تو فوراً ہی 4 لوگ اچانک کھڑے ہوئے، جس میں عزیر بھنڈاری صاحب ہیں، یہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے وکیل ہیں، ملٹری کورٹس میں ان کی نمائندگی کر رہے ہیں، سلمان اکرم راجہ جو روسٹرم پر آلریڈی موجود تھے، اعتزاز احسن صاحب جو مرکزی درخواست گزار ہیں، لطیف کھوسا صاحب جو اعتزاز احسن کے وکیل ہیں، اور اس کے ساتھ حفیظ اللہ نیازی، یہ سب کھڑے ہوئے اور ان سب نے پھر اپنی اپنی داستان سنائی۔ حفیظ اللہ نیازی صاحب نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کو ملنے چاہتا ہوں تو میری اتنی چیکنگ ہوتی ہے کہ میں کوئی کاغذ کا ٹکڑا تو دور کی بات کچھ بھی اندر لے کے نہیں جا سکتا۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ جب میں اڈیالہ جیل میں جاتا ہوں تو میری ٹائے تک کی چیکنگ ہوتی ہے۔ جو عزیر بھنڈاری صاحب تھے انہوں نے کہا کہ مجھ سے تو ٹیشو پیپر بھی واپس لے لیتے ہیں، کاغذ تو دور کی بات۔ لطیف کھوسا اور اعتزاز احسن صاحب نے بھی یہی بات کی۔ تو جب بات اس نہج پر پہنچ گئی کہ لمحہ موجود میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے اڈیالہ جیل میں جتنے بھی ٹرائل ہو رہے ہیں وہ بدترین مارشل لاء سے بھی زیادہ خطرناک ہو رہے ہیں، زیادہ سیکرٹ ہو رہے ہیں، تو یہ بھی ایک آئینی معاملہ تھا۔ فیئر ٹرائل کا حق ہر شخص کو ملنا چاہیے، تو بجائے اس کے کہ آئینی بینچ اس کے اوپر کوئی بات کرتا، مریم آئینی بینچ کے جو سربراہ ہیں امین الدین خان صاحب، ان کو اس وقت ایک مشکل صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ اوہ یہ تو بات اس طرف جا رہی ہے، یہ تو بات اس طرف گئی تو میں خود بھی آئینی بینچ کا سربراہ نہیں رہوں گا۔ تو انہوں نے کہا سلمان اکرم راجہ صاحب چھوڑیں، آپ کیس کے دلائل تک رہیں، آپ ادھر ادھر کی باتیں مت کریں۔ اس کے بعد سلمان اکرم راجہ نے جب دوبارہ اپنے دلائل کا آغاز کیا تو وہ پچھلے سے زیادہ مدلل تھے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ جن افراد کو عمر قید یا سزائے موت تک کی سزا ملٹری کورٹ سے سنائی جاتی ہے ان کو یہ تک نہیں بتایا جاتا کہ کن وجوہات پر ان کو یہ سزا سنائی جا رہی ہے، صرف گلٹی نان گلٹی لکھ کر دے دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو انٹرنیشنل سینٹر فار جیورسٹ ہے ICJ، اس نے اپنی ایک رپورٹ جاری کی پاکستان کے ملٹری کورٹس کے بارے میں، جو کہ 20 سالہ پاکستان کے ملٹری کورٹ کی کارکردگی بتاتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو کنوکشن ریٹ ہے نا، یعنی سزاؤں کا جو ریٹ ہے ملٹری کورٹ سے ملنے والی، وہ 95% ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ جو کنفیشنز ہے یعنی اعتراف جرم پر سزاؤں کا ریٹ ہے ملٹری کورٹس میں، وہ 100% ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ دنیا میں آپ کو کوئی ایسی عدالت نہیں ملے گی جہاں پر سزا کا ریٹ 100% ہو، وہاں جانے والا ہر ملزم قصوروار ٹھہرے، کوئی تو معصوم نکلے، صرف کنفیشن پہ دی جائے اور فیصلے میں گلٹی یا نان گلٹی لکھا اور یہاں پر بھی حفیظ اللہ نیازی جو کہ حسان نیازی کے والد ہیں، عمران خان کے بھانجے ہیں حسان نیازی، ان کے بارے میں حفیظ اللہ نیازی نے کہا کہ سر میں آپ کو بتاتا ہوں ہمارے ساتھ گزری ہے۔ امین الدین خان جو کہ آئینی بینچ کے سربراہ ہے وہ ان کو کہہ اشارہ کرتے نہیں آپ بیٹھے، انہوں نے کہا سر میں بتاتا ہوں نا میرے ساتھ گزری ہے۔ ہمارے ساتھ یہ ہوا کہ جو حسان نیازی یا دیگر ملٹری تحویل میں ملزمان تھے ان کو کہا جاتا تھا اعتراف جرم کر لو تو تمہیں چھوڑ دیں گے، نہیں کرو گے تو تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ تو انہوں نے کہا اس طرح سے لیے جاتے ہیں اعتراف جرم۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اعتراف جرم پہ پہلے وعدہ کیا گیا کہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے دو، چھوڑ دیا جائے گا، اور پھر انہی کنفیشنل سٹیٹمنٹ پر 10 سال 6 سال 8 سال سزائیں سنا دی گئی، عمر قید سزائیں سنا دی۔ بہرحال اس کے بعد جسٹس نعیم اختر افغان نے کہا کہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جو فوجی ٹرائل جو ہوتا ہے وہاں پہ جو استغاثہ ہے وہ بہت اسٹرانگ ہو، بہت مضبوط ہو، اور ہمارا جو سول نظام ہے وہ استغاثہ وہاں پر کمزور ہو۔ تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ سر آپ ایک چیز کو مس کر رہے ہیں اور وہ ہے خوف اتنا دلایا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا میں اس طرف جانا نہیں چاہتا لیکن خوف اتنا دلایا جاتا ہے کہ ہر شخص اپنی جان بچانے کے لیے سلمان اکرم راجہ ٹھیک کرتے ہیں، اس طرف نہیں جاتے، ورنہ جب وہ کارستانیاں سناتے ہیں نا تو ہمارے جج یقین کریں یہ آئینی بینچ خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ اور واقعی میں ہم ان کے چہروں پر دیکھتے ہیں کہ یہ بجائے اس کے ناظرین کہ اگر یہ لائیو سٹریمنگ ہو رہی ہوتی کاش اور آپ ان کے چہرے دیکھ پاتے، معزز ججز ہیں تمام، بجائے اس کے کہ ان کا کام اس ملک کے 25 کروڑ جو بیچارے لوگ ہیں جن کے آئینی حقوق کا تحفظ ان ججز نے کرنا تھا، عدلیہ کی آزادی کو پروٹیکٹ کرنا تھا، وہ اپنے ذاتی مفادات، کسی کو پروٹوکول چاہیے، کسی کو بڑی گاڑی چاہیے، کسی کو اپنے پروٹوکول کی گاڑیوں کی تعداد زیادہ چاہیے، تو اس کے چکر میں کسی کو بلٹ پروف گاڑیاں چاہیے، کسی کو عہدہ چاہیے، تو اس کے چکر میں وہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو تو بھول چکے، تو وہ خود خوف میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو کبھی ان کے چہرے زرد پڑ جاتے ہیں، کبھی ان کے چہرے جھک جاتے ہیں، لٹرلی یہی صورتحال ہوتی ہے۔ تو اس وجہ سے میرے خیال میں سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ تھوڑا سا احتیاط کرتے ہیں، اس طرف نہیں جاتے، اور وسیم پھر وہ ایک پارٹی کے ساتھ ہیں اور یہاں پر وہ ارزم جنید کے وکیل ہیں، تو وہ ایسا تو نہیں شو کر سکتے نا کہ حالانکہ آج
بھی جسٹس نعیم اختر افغان نے انہیں کہا کہ آپ تو ایک پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب، تو آپ کی پارٹی نے تو اس وقت ملٹری ایکٹ کے اندر ترمیم کی تھی اور بڑے حق میں تھے اس کے، تو سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ میں تب بھی اس کا مخالف تھا۔ بہرحال اس کے بعد جو اعتزاز احسن ہیں ان کی موجودگی سے یہ ہوتا ہے کہ ہمیں نا ماضی کے کچھ قصے پتہ چل جاتے ہیں، انہوں نے بہت سارے جو ملٹری ٹرائلز ہیں وہ ملٹری کورٹ میں جا کر کیے ہیں، وہاں پر ڈیفینڈ کیا ہے ملزمان کو۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جو 21ویں آئینی ترمیم کی گئی تھی جس کے تحت ایک سنسٹ کلاس جاری کر کے یہ کہا گیا تھا کہ جو دہشت گرد ہیں ان کا ملٹری ٹرائل کیا جائے گا، تو انہوں نے کہا کہ جسٹس وقار سیٹھ نے 159 جو کنوکٹس تھے ان کے آرڈر ڈیٹیل منگوائی، تو پتہ چلا سب کو کنفیشن کی بنیاد پر سزا ملی تھی ملٹری کورٹ سے، اور اس وجہ سے ان کی جو کنوکشنز تھیں وہ جسٹس وقار سیٹھ نے اس وقت معطل کر دی تھی، ختم کر دی تھی، اور بعد میں وہ معاملہ سپریم کورٹ میں چیلنج ہوا تھا، اور سپریم کورٹ نے آج تک جسٹس وقار سیٹھ کا وہ فیصلہ جو ہے وہ فیصلہ آج تک معطل کر رکھا ہے اور اس پر کوئی پکا آرڈر نہیں ہوا۔ بہرحال آخر میں صرف یہ ہوا کہ جسٹس مسرت ہلالی نے ایک تو یہ پوچھ لیا کہ اٹارنی جنرل نے تو کہا تھا کہ فوجی عدالتوں میں ریزننگ دی جائے گی، تفصیلی فیصلے ہوں گے جسٹس بندیال کے سامنے مرکزی کیس میں، اور دوسرا انہوں نے یہ کہہ دیا کہ 1962 کا آئین جب ایوب خان لے کر آیا، یعنی ایک عامر فوجی عامر لے کر آئے، تو اس وقت انہوں نے کہا وہ کہتے تھے میرے پاس عوامی مینڈیٹ ہے، میں اس لیے آئین پاکستان لے کر آیا ہوں، تو ان کو کون سا مینڈیٹ حاصل تھا؟ تو سلمان اکرم راجہ نے آخر میں کہا کہ وہ منیر صاحب نے، جو جسٹس منیر تھے، انہوں نے ڈوسو کیس میں ان کو یہ کہا تھا کہ آپ کے پاس عوامی مینڈیٹ ہے، مارشل لاء کی توثیق کی تھی، اس وجہ سے وہ آئین چلا تھا۔ اب آئینی بینچ بھی کہہ دے کہ آپ کے پاس عوامی مینڈیٹ ہے، ہم آپ کے فوجی عدالتوں کی توثیق کرتے ہیں۔ ظاہر ہے اب یہ قائد اعظم کا تو ان کے مطابق نہیں رہا پاکستان، تو کچھ بھی کہا جا سکتا ہے۔ بہرحال کچھ ججز بالکل کلیئر نظر آتے ہیں، جن میں جسٹس جمال مندوخیل ہیں، جسٹس حسن اظہر رضوی ہیں، جسٹس نعیم اختر افغان ہیں، جسٹس مسرت ہلالی ہیں، کچھ سوالات کرتے ہیں، اپنے مائنڈ کی کلیئرٹی کرتے ہیں، لیکن جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس امین الدین خان ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کوئی سوال نکال کر لے آئیں، لیکن وہ نہیں بن پاتا۔ اور جسٹس شاہد بلال حسن کا کریڈٹ ہے، آج تک کسی سماعت پر ایک لفظ منہ سے نہیں نکالا، بالکل خاموشی سے اس کیس ایک مرتبہ بولے ہیں، اور وہ ہمارے دوست ہیں سعید بلوچ صاحب، صحافی ہیں، سپریم کورٹ کور کرتے ہیں، سینئر صحافی ہیں، وہ غالباً بات کر رہے تھے جس سے وہ ڈسٹرب ہو رہے تھے، تو انہوں نے پہلے یوں کیا اور پھر کہا کہ آپ چپ کر جائیں۔ بالکل، اب آپ چپ کر جائیں اور ہمیں اجازت دیجیے۔ اجازت اگر آپ چاہیں تو اس سماعت کا اختتام میں کر دوں۔ کر دیجیے۔ پارٹ ہیڈ فار ٹمارو۔ یہ آئینی بینچ کے سربراہ روزانہ آخر میں صرف یہ آرڈر کہتے ہیں اور ان کے کریڈٹ پر یہ آرڈر ہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔